बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। ये मेरा व्लॉगिंग चैनल। नाज़रीन, अपने व्लॉगिंग चैनल के ऊपर मैं सिर्फ ख़बर नहीं देती हूँ, इसलिए उन तमाम लोगों से बड़ी माज़रत जो कहते हैं कि जी पहले ख़बर दीजिए और फिर बात कीजिए, क्योंकि उसके लिए मेरा दूसरा जो चैनल है महरीन सब्तैन ऑफिशियल, वो मौजूद है और उसके ऊपर मैं बड़ी डिटेल से ख़बर भी देती हूँ। और अब उसके ऊपर मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ज़रा अपने जो राय है उसका इजहार बाद में करूँ और पहले आप तक ख़बर पहुँचाऊँ। लेकिन ये जो चैनल है ना, ये मेरा व्लॉगिंग चैनल है। इसके अंदर मैं आपके साथ कम्युनिकेट करती हूँ, अपने दिल की बात करती हूँ, कुछ ऐसे पहलू पर रोशनी डालने की कोशिश करती हूँ अवेयरनेस के लिए, क्योंकि देखिए एक उम्र गुजारती है, एक वक्त हो गया है और जब आप जैसे जैसे वक्त गुजारते हैं आप मैच्योर होते हैं, आपके जो जहनी पुख्तगी है उसमें इजाफा होता है, आपने मुआशरे को देखा होता है, मुआशरे में होने वाली गलतियों को आप देखते हैं, तो हम कोशिश करनी चाहिए हमें कि हम अपनी जो हमने गलतियों से सीखा और जो हमने मुआशरे में देखा आप तक पहुँचाएँ, ताकि आप लोग वो गलतियाँ ना करें बल्कि आप उन मिसालों से सीख लें। हम लोग सीखते नहीं हैं, हम उन चीज़ों से गुजरते हैं और फिर हम कहते हैं अच्छा ऐसे होता है, और फिर हम सीखते हैं, तो हम अपना नुकसान करके सीखते हैं। तो ये चैनल आपके साथ कुछ दिल की बातें करने का है। हमारे बच्चे जो है ना, ये बड़े मासूम हैं, बड़े नाजुक हैं। माँ बाप जो है बच्चों को जब पालते हैं, पोसते हैं, बड़ा करते हैं, बच्चे बहुत सी जगहों पे आपको बहुत तंग करते हैं। कई दफ़ा आपको इतना तंग कर देते हैं, ज़िद कर देते हैं कि आपको समझ नहीं आती कि आप क्या करें। माँ बाप जो है हर एक का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है, डांटने का, डपटने का, समझाने का, काबू करने का, कंट्रोल करने का। कुछ लोग बेवकूफ़ियाँ बहुत कर जाते हैं। एक उम्र आती है कि एहसास होता है कि नहीं यार, ये हमारी पेरेंटिंग बहुत गलत थी, हमें यूँ नहीं करना था। अभी एक साहिबा है, मौसूफ़ा हैं, जो कि रात को चैनल पे बैठती हैं और माँ बाप को, मेहदी अली काज़मी को बड़ी बातें सुनाती हैं कि ऐसे माँ बाप है, वैसे माँ बाप है, बच्ची अपने माँ बाप से मुतनफ़िर थी। तो मैं उन साहिबा को ये बताऊँ कि 80% बच्चे जो है ना टीनेज में अपने माँ बाप से मुतनफ़िर होते हैं, क्योंकि माँ बाप उनको सिखाते हैं, मना करते हैं, सख्ती करते हैं, प्यार करते हैं हर तरह से। तो कोई घर में ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको माँ बाप से कोई कंप्लेन ना हो। बहुत कम होते हैं ऐसे बच्चे, बड़े ही मैं कहूँगी कि वो तो बहुत ही साबिर और शाकिर और कोई वली टाइप के बच्चे होते हैं, लेकिन माँ बाप से शिकवे हमेशा बच्चों को रहते हैं। तो आपने बच्चों ने अगर कह दिया, अगर उस बच्ची ने कह भी दिया मसलन कि मेरे बाप बड़ा सख्त था, ये मेरी माँ मुझसे काम करा, भाई बच्चों से काम करवाने चाहिए ताकि बच्चे जो है आइंदा की सख्तियों के लिए तैयार हो। ये बच्चों से काम करवाना जो है ना, आप ये नोट कीजिए, साइकोलॉजी में कहा जाता है कि बच्चे से काम करवाइए ताकि उसको ओबीडियंट होना है, उसे बातों के ऊपर गुस्सा नहीं दिखाना बल्कि काम करने की आदत उनमें होनी चाहिए। देखिए, आपने जब जॉब करनी है, आपने अपने बॉस को सुनना है, इवन अपने कॉलीग्स को सुनना है, आपने 10 और लोगों को सुनना है। आपको घर से आदत ही नहीं पड़ी कि माँ बाप कहते हैं ना, ये छोटे छोटे बच्चों को कहते हैं कि ये काम कराया करें कि बेटा हमें पानी ला दो, उठो हमें ये कर दो, उससे बड़े काम कराएं, उनको आप रोटी बनाना सिखाएं, खाना बनाना सिखाएं। ठीक है, उनके पढ़ने का टाइम होना चाहिए और उसके अलावा जब थोड़ा बहुत टाइम, थोड़ा सा काम करना एक अच्छी आदत है, एक अच्छी चीज़ है। कुछ लोग ज़्यादा कर जाते हैं, ओवरडू कर जाते हैं, वो भी गलत होता है। कुछ लोग बिल्कुल ही नहीं कराते, वो भी गलत होता है। तो माँ बाप के ऊपर बड़ा आसान होता है ये कहना कि उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया, कोई अपने आप को उन फुट्स में नहीं रखता। लेकिन कुछ माँ बाप जो है ना, वो बड़ी संगीन गलतियाँ कर जाते हैं। और ऐसी एक संगीन गलती तो नहीं, मैं तो इसे जुर्म कहूँगी, नालायकी कहूँगी। ऐसे लोगों को अल्लाह ताला औलाद तो दे देता है, लेकिन उनको इस नेमत की कोई कदर व कीमत नहीं होती। आप यकीन करें कि जब ये मैंने खबर सुनी, मुझे इतनी तकलीफ़ हुई कि एक मासूम बच्चा मदरसे जाता था, पढ़ने जाता था। इस मासूम बच्चे ने घर में एक शरारत की, बच्चे शरारतें करते हैं ना, शरारत की। उसके बाप को आया गुस्सा। अब माँ बाप कुछ ये समझ लेते हैं कि हम तो माँ बाप नहीं है, पता नहीं हमने पैदा किया तो हमने कितना बड़ा एहसान कर दिया, जबकि अल्लाह की ज़ात ने आप पे एहसान किया, आपसे तो इसकी पकड़ और पूछ होनी है। और आपसे पूछा जाने अपनी औलाद को क्या सिखाया, क्या पढ़ाया, क्या तमीज़ दी। आप बुढ़ापे में तो एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा बुढ़ापे का सहारा बनेगा, लेकिन जब उस फूल को नशोनुमा करनी है तब आप भूल जाते हैं सब कुछ। अब इस नेमत की क्या कदर कीमत थी कि उसने उस बच्चे को बेटा अल्लाह ने दिया। लोग कहते हैं औलाद हो जाए बड़ी बात है, फिर बेटियाँ होती हैं तो लोग कहते हैं हाय को बेटा हो जाए बड़ी बात है। आपको अल्लाह ने नेमत से अपनी नवाज दिया और नेमत की तो बड़ी पूछ होती है। इस शख्स ने उस बच्चे को वो मारा कि वो बच्चा जो है वो मारे खा के उसकी अंदरूनी चोटें लग गई। बैरूनी तौर पे तो देखा जा रहा था वो ज़ख्मी है, पिटा हुआ है, तकलीफ़ में है, करा रहा है। बाप ने कहा अच्छा जी बस ये मतलब छितरौल की ऐसी काबिल है मुंडा थे, उसको पड़े रहने दिया। वो बेचारा कि तड़पता रहा है, तकलीफ़ में रहा है, अजियत में रहा है। माँ जो है उसने भी बस ये देखा कि ठीक है बहुत से बच्चे हैं, ये भी तंग कर रहा था, ठीक है, बस उसने भी उसको ईजी लिया। 2 दिन ये बच्चा अपने घर में तड़पता रहा है। उसके बाद ये मैं अब इसको क्या इस बाप को कहूँ, बेगैरत बाप जो था, बेशरम बाप जो था, इस बेशरम बाप ने इस बच्चे को ये लेके अस्पताल पहुँचता है। ये रावलपिंडी का वाक़या है। जब ये हॉस्पिटल पहुँचता है तो ये बच्चा जो है ये मर चुका हुआ था। ये बच्चा मर चुका हुआ था। जब ये हॉस्पिटल पहुँचा तो ये डेड था। अस्पताल वालों ने कहा कि ये क्या हुआ इस बच्चे को, तो उसने कहा ये सीढ़ियों से गिर गया था, ये सीढ़ियों से गिर गया था, मैं तो इसको फ़ौरन ले आया हूँ।
یہ تو زندہ تھا جبکہ اس نے جھوٹ بولا، کیونکہ پوسٹ مارٹم کے اندر اب یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ بچہ جو ہے یہ کافی دیر پہلے کا مردہ تھا. جب یہ بچے کو لے کر آیا، بچے کی ڈیتھ ہوئے کافی دیر گزر چکی تھی. یہ اس کو ہسپتال لے کر آیا، ہسپتال میں پہنچ کر اس بچے کی جو اس کو ڈیڈ ڈکلیئر کیا گیا. اس کے بعد اس کے باپ سے جب پوچھ گچھ کی، وہاں پہ پولیس بھی موجود تھی. ظاہر سی بات ہے کوئی ڈیڈ باڈی آتی ہے پوچھ گچھ بھی ہوتی ہے. اچھا اب جو پوچھ گچھ کی گئی، اچھا معذرت کے ساتھ پوسٹ مارٹم ابھی نہیں آئی. پوسٹ مارٹم میں نے ابھی یہ چیک کیا ہے، میں ساتھ ساتھ اسکرولنگ بھی کر رہی تھی. پوسٹ مارٹم جو ہے اس کی ابھی نہیں آئی، لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ لگ رہا تھا کہ بچہ آلریڈی ڈیڈ تھا اور کافی دیر کا ڈیڈ تھا. ابھی جب کیس وغیرہ آگے چلے گا تو اس میں معاملات اور کلیئر ہوں گے. اینی وے، اب یہ شخص جو ہے، یہ ظالم شخص، اس نے کیا کیا کہ اس نے وہاں پہ پولیس کے ساتھ جھوٹ بولنا شروع کر دیا. اس نے کہا کہ یہ کھیل رہا تھا اور یہ سیڑھیوں سے گر گیا. اچھا پھر جب انہوں نے پوچھا دوبارہ سوال، کچھ آپ کو پتہ ہے پولیس گھما پھرا کے سوال کرتی ہے، اچھا بھائی سنو دسو اینج تے اونج، تو اس نے کی کہا کہ نہیں یہ آج نہیں کل ہوا تھا. پھر پولیس جو ہے نا ان کو مشکوک لگا یہ شخص کہ یہ اس سے تھوڑے دیر پہلے جب پہلے آیا تھا، انٹر ہوا تھا، اس نے کہا تھا کہ یہ بچہ آج نا سیڑھیوں سے گر گیا ہے. اب جب انہوں نے کہا یہ بچہ تو ذرا ٹھنڈا لگ رہا ہے، یہ بچہ کافی دیر کا مر چکا ہوا ہے، تو پھر یہ کہتے ہیں یہ آج نہیں کل گرا تھا، طبیعت خراب تھی تو میں اس کو لے آیا. اب اس پر ان کو شک ہوا تو انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور اس کو کہا کہ چلو بھائی اب ٹھیک سے بتاؤ. پھر اس نے بتایا، پولیس کا جو طریقہ کار ہوتا ہے پوچھنے کا، بڑے بڑے جو ہے نا وہ ان کی جان نکل جاتی ہے. تو اس نے پھر ان کو بتایا کہ اس طرح سے بچے نے شرارت کی تھی، میں نے اس کو مارا، میں نے تو تھوڑا سا مارا تھا، میں نے کی پتہ سی. تو اندرونی چوٹیں اس بچے کو لگی، اندرونی چوٹیں، اندرونی بلیڈنگ شروع ہوگی بچے کو اندر، جو کہ بظاہر نظر نہ آئی، لیکن اندر سے وہ بچہ جو ہے اس کی اندرونی بلیڈنگ شروع ہوئی، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی. اور یہ شخص جو ہے یہ کہتا ہے جی میں نے تو بس بچے کو مارا تھا. جب بچے کی ماں کو، یہاں پر اس کو دیکھیے، بس مائیں بھی ہماری نا، شوہر گھر بسانا ہے، باقی بھی تو بچے ہیں، کما کے بھی یہی لائے گا، کیا ہوا جو ایک مار دیا 10 اور پڑے ہیں. ایسا یہ رویہ ہے. ایک ایک بچہ آپ کے لیے. میں نے آپ کو وہ کہانی سنائی تھی جس میں ایک عورت اپنی بیٹی کی خاطر، جو ایک کمرے کے مکان میں رہتی تھی، ایک بیٹے اور ایک بیٹی کے ساتھ، اسی چینل پہ میری وہ ویڈیو پڑی ہے. اس ماں نے اپنی اس ایک بیٹی کے خاطر سے پوری دنیا سے جنگ کر لی. اس بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی نا، تو اس ماں نے، اس شخص نے کتنی چلاکی کے ساتھ ایک پورا پلاٹ بنایا گیا کہ اس کو مردہ ڈکلیئر کر دیا، عدالتوں سے کیس خارج کروا دیے. وہ ایک ان پڑھ ماں، ایک غریب ماں، ایک گاؤں کے فرد سے جا کے پتہ کرتی رہی کہ مجھے بتاؤ کہ تم لوگوں نے اس میں شرکت کی تھی، مجھے بتاؤ کسی نے اس کو دیکھا تھا مرتے ہوئے، کسی کو اس کی شہادت دے سکتا ہے. اور پھر جب اس کو شک یقین میں بدل گیا تو پھر اس نے وہاں پہ جا کے درخواستیں کی، اور پھر اس کے بعد کمیٹیاں بنی، اور پھر لوگ آئے. پھر پتہ لگا کہ جناب اتنا بڑا ایک اسکیم کیا گیا تھا، جس میں وہاں پر 5 لوگوں کے دستخط کرا لیے گئے تھے ایز گواہ، اور تصویریں کھینچ کے، اور وہ جناب کیس آگے بھیج دیا گیا عدالتوں میں کہ جی بندہ تو مر ہی گیا. ماں کو یہ بتایا گیا، غریب عورت ہے کہاں بولے گی، ماں کو یہ بتا دیا گیا کہ جی وہ بندہ جس نے زیادتی کی تھی وہ تو مر گیا. لیکن اس کو یقین آیا کہ ایک دم سے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ایک دم سے، مطلب وہ آدمی جو ہے وہ ایک دم سے مر جائے. تو وہ جو ہے اس ماں نے کھڑے ہو کے اپنی بیٹی کے لیے کس طرح سے فائٹ کیا. اور اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ یہاں پر ایک باپ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے یوں مار دیتا ہے. اور یہ جو ماں ہے، یہ ماں جو ہے اس کو پتہ ہے کہ اس کے باپ نے مارا ہے، لیکن وہ اس کے خلاف کیس کرنے کو تیار نہیں. پولیس کہہ رہی ہے کیس کاٹو، وہ آگے سے تیار ہی نہیں. اب بچے کے ماموں کو تیار کیا گیا ہے کہ آپ اس کو خدا کے لیے کہیے کہ آپ بچے کے جو ہے رپورٹ کریں، آپ کا بیٹا مارا گیا ہے، آپ کے بیٹے کا قاتل اس کا باپ ہے. لیکن ماں ابھی بھی خاموش ہے، کیونکہ وہ ایک مشرقی ماں ہے. وہ بھی ایک مشرقی ماں تھی جس کا میں نے آپ کو قصہ سنایا. غالباً میرے اس چینل پہ یا میرے دوسرے چینل پہ یہ ویڈیو موجود ہے، میں شیئر بھی کر دوں گی لنک میں. اور یہ جو ماں ہے نا، یہ اپنے باقی بچوں کو اور اپنے گھر کا سائیں بچا رہی ہے. اور یہ اس کے نزدیک بس کیا ہے، باپ نے بس مارا تھا، غلطی ہو گئی، غلطی سے برا ہاتھ لگ گیا، ایسے تھوڑی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے. یہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. اور دیکھیں کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کوئی غلطی سے کوئی ہاتھ ایسا لگ جاتا ہے، کوئی آپ کو پتہ نہیں ہوتا برے وقت کا، لیکن یہاں پہ باقاعدہ بچے کے ساتھ تشدد کیا گیا. غلطی سے بھی کوئی ہاتھ کیوں لگے؟ آپ کو بچے اس لیے مل گئے کہ آپ اس کا تہیہ پانچا کر دیں. مطلب کہ آپ کوئی بچے کو اگر کوئی ہلکا پھلکا ہاتھ لگاتا بھی ہے، ویسے تو لگانا نہیں چاہیے، اگر لگاتا بھی ہے تو اس کے لگانے کا کوئی طریقہ ہوتا ہے. یہ جو جنگلیوں کی طرح چڑھ دوڑتے ہیں اپنے بچوں کے اوپر، اللہ تعالیٰ ہمیں برے وقت سے بچائے. اور ماں باپ کو ایسی، میں وہی کہتی ہوں کہ ایسی نوبت آنے سے پہلے آپ سبق سیکھ لیں. میں نے یہ کہانی آپ کے ساتھ شیئر بھی اس لیے کی ہے کہ خدا کے لیے اپنے بچوں کو تربیت کے لیے پڑھیے، سیکھیے، زمانے سے سیکھیے، لوگوں سے سیکھیے. اور کبھی بھی آج کے بعد آپ اپنے بچوں پہ ہاتھ اٹھانے لگے نا تو سوچئے گا کہ کہیں کوئی ایسا ہاتھ نہ لگ جائے کہ جس کے بعد کوئی واپسی نہ ہو. اور کبھی ہو جاتا ہے اس طرح سے. میں نے کئی کہانیاں ایسی پڑھی ہیں جہاں پہ ماں باپ نے غصے میں کہ ایک ہاتھ لگایا، نہیں پتہ تھا کہ اس ہاتھ کا کیا نتیجہ ہوگا،
ساری زندگی کے لیے بچہ معذور ہو گیا. ایک اس کی کمر پہ لگنے والی جو دھپ تھی اس نے زندگی بھر کے لیے اس بچے کو معذور کر دیا. زندگی بھر کے لیے اس کے جسم کا آدھا حصہ پیرالائز ہو گیا. اس کی بیک بون ریڑھ کی ہڈی میں کسی ایسی جگہ وہ تھپڑ باپ کا ایک لگا کہ جس کی وجہ سے وہ بچہ ساری زندگی کے لیے پیرالائز ہو گیا. اس کا باپ دھاڑے مار مار کے اپنے بچے کے سامنے روتا ہے اور اپنے گھر والوں کے سامنے روتا ہے کہ میں اپنے بچے کے اپاہج بننے کی وجہ ہوں, اور اس کو نہیں معلوم تھا کہ میری اس حرکت سے یہ ہو جائے گا. تو سیکھیے اور جانیے, کیونکہ میں آپ کے ساتھ اس طرح کے واقعات شیئر کروں گی جس میں میں آپ کو ضرور بتاؤں گی کہ کیا کچھ دیکھا ہے آنکھوں نے, کیا کچھ سیکھا ہے اس زمانے سے, اور کیا کچھ آپ بھی جان لیجیے بجائے اس کے کہ آپ اس مشکل وقت سے گزریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.